ہے. دوسرا حصہ کیا تھا آپ کے سوال کا؟ بہرحال دعائے مغفرت اور ایصال ثواب. تو بہرحال دعائے مغفرت اور ایصال ثواب کے تعلق سے میرا حال ہی میں ایک لیکچر ہوا تھا, ایصال ثواب بدعت اور حقیقت. الحمدللہ کافی لوگوں نے پسند کیا. آپ ضرور دیکھیے اس میں بیوی کیا ایصال کر سکتی, وہ بھی تفصیلات میں نے رکھی, اور عام لوگ کیا ایصال کر سکتے چونکہ اتنا وقت نہیں ہے, تو وہ تمام کام بیوی اس کے لیے کر سکتی ہے دعائے مغفرت. اور دعائے مغفرت تو بیوی نہیں, کوئی بھی انسان کسی کے لیے کرے وہ مل جاتا ہے. آپ سے فرماتے ہیں خبر میں میت جو ہے ایسی ہے جیسا ڈوبتا ہوا آدمی, جیسا ڈوبتا ہوا آدمی کسی کو دیکھتا ہے وہ اسے بچا لے, ویسے قبر میں ایک انسان انتظار کرتا ہے اس کا بھائی, اس کے رشتہ دار, اس کے دوست یا کوئی اس کے لیے دعا کر دیتا. دعا تو بہرحال کوئی بھی کر سکتا, وہ حرج نہیں. شیخ اپنے اگر کسی